La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. امام حسن کی حیات مبارکہ کے قریباً ابتدائی 7 برس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں بسر ہوئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت حسن سے بہت محبت تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا زیادہ وقت حضور کی صحبت میں بسر ہوتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تو حضرت حسن اس وقت جو کچھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے سنتے، اسے بغیر کسی رد و بدل کے اپنی والدہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو جا کر سنا دیتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت حضرت حسن کی عمر مبارک قریباً 7 برس تھی۔ حضور کے وصال کا اثر آپ پر اس چھوٹی سی عمر میں اتنا ہوا کہ آپ جب ایک مہربان اور شفیق سے محروم ہو گئے تو حضرت سیدنا امام حسن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد کچھ عرصے تک گوشہ نشینی اختیار کیے رکھے، سب سے الگ تھلگ رہتے۔ اس دوران حضرت حسن نماز اور قرآن کی تلاوت کثرت سے کیا کرتے تھے۔